नेकी करो, मानो नेकी करो, ईमान दुरुस्त तो सही काम आमाल भी काम आएंगे। शैतान के काम नहीं आए क्योंकि ईमान नहीं था। अल्लाह पर मता वकाना मिनल काफिरीन, वो तो था ही काफिरों में से, वो हो गया काफिरों में से। पता चला ईमान नहीं तो फायदा नहीं, और ईमान के बाद अमाल सालेहा नहीं तो भी फायदा। अमाल सालेहा, अच्छे काम, नेक काम किनको फायदा पहुंचाएंगे, किनके कारआमद? जिनका नबी के साथ ताल्लुक दुरुस्त, जिनका दामन नबी की अताअत से खाली, फर्मा बरदारी से खाली, उनका दामन क़यामत में भी खाली होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करनी है, फर्मा बरदारी करनी है, नबी का कहना मानना है। तो नबी के इरशादात मानेंगे तो कहना सुनेंगे ना। आज अगर इनकार कर दें कि नबी की हदीस ही नहीं माननी, तो उनका कहना मानने वाले कहां से होंगे? बात समझ में आ रही? जब उनका इरशाद सामने आएगा तो ही मानेंगे। और ये कहते हैं नबी के इरशाद ही नहीं है, हदीस को मानो ही नहीं। तो बोले जो ऐसा कह रहे हैं वो मेरे और आपके दुश्मन हैं या नहीं? इनकारे हदीस करने वाले हरगिज मोमिन हो सकते नहीं। सुनो, मैं उनसे पूछना चाहता हूं, नबी की इताअत फर्मा बरदारी का हुक्म कुरान में है या नहीं? आइए आपको झलक दिखाऊं, फरमाइशें भी साथ में आती जाएंगी, ध्यान से सुने। अमाल सालिहा वाले जिनको अपने अमलों पर बहुत नाज है, कहते हैं नमाज सबसे अहम, नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो, बहुत अहम। बिल्कुल जी, बिला शुबा दिलो जान से मानते हैं नमाज अहम इबादत, अजीम इबादत। मैं उनसे पूछना चाहता हूं, आज सारी दुनिया के मुसलमान नमाज की जिस सूरत को अपनाए हुए हैं, कुरान में उसका जिक्र दिखा दो। कहां तक हाथ उठाने, कैसे उठाने, बांधने कहां है, झुकना कैसे, जरा कुरान में दिखाओ। चैलेंज कर रहा हूं, जो सूरत है जिस पर अमल कर रहे हैं कुरान में दिखाओ। नमाज के टाइम दिखाओ, हर नमाज की रकतें बताओ, जो जो कुछ पढ़ा जाता है, खड़े होके क्या पढ़ना है, रुकू में क्या पढ़ना है, सब मुझे दिखाओ। पूरी दुनिया को चैलेंज करता हूं, ये सारी तफसील, जिस तफसील के साथ को नमाज पढ़ते हो कुरान में दिखा दो। लुगत की किताबें, डिक्शनरी उठाओ, सलात का लफ्ज आगे 50 माने लिखे हुए, हम जिन मानों में उसको नमाज लेते हैं जरा वो मुझे लुगत से दिखा दो। न सूरत दिखा सकते हो, न लुगत से ये माने दिखा सकते हो, फिर नमाज नमाज करते हो, पढ़ते हो। सोचो, जिसको अहम तरीन इबादत मानते हो, जिसको अजीम इबादत मानते हो, किसी ने सवाल कर लिया तो क्या जवाब दोगे? कभी सोचा है? इस सूरत की नमाज न कुरान में हमें लफ्ज मिलते हैं, न लुगत उसके ये माने बताती है। ये जो नमाज पढ़ रहे हैं, रुकू कर रहे हैं, क़ियाम कर रहे हैं, सजदा कर रहे हैं, कादा कर रहे हैं, रकतें पढ़ रहे हैं, अजान दे रहे हैं, टाइम, इसको अगर देखोगे, सबूत मांगोगे तो मेरे नबी को देखना पड़ेगा। सल्लू कमा राअयतुमूनी उसल्ली, उस तरह नमाज पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखो। देखते जाओ, नकल करते जाओ, देखते जाओ, नकल करते जाओ, तुम मेरी नकल करोगे कामयाब हो जाओगे। आज उस नकल को छोड़कर कोई और डिजाइन बनाओगे, कामयाब हो सकते हो। कहां गए तुम्हारी बातें? कहां गए वो लोग दावे करने वाले कि नबी का दामन नहीं चाहिए, हदीस नहीं चाहिए, सुन्नत नहीं चाहिए? देना जवाब। ना अहले कुरान हम कहलाते हैं, ना अहले हदीस, हम अहले ईमान कहलाते हैं। हम कुरान को भी मानते हैं, हदीस को भी मानते हैं, मगर ऐसे नहीं कि अहले हदीस बनकर 2 हदीसें याद कर ली और बाकी सबका इनकार, या अहले कुरान कहला के 2 आयतों का मनपसंद तर्जमा कर लिया, तमाम हदीसों का इनकार। ये दोनों गलत है। सच्चे हैं तो अहले सुन्नत व जमात है।
اللہ اللہ تعالی کے نزدیک سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر شریعت کی دلیل نہ ہوتی تو اللہ نماز کی پوری تفصیل قرآن میں بیان فرماتا. بندو اس طرح کھڑے ہونا ہے, یہ اینگل ہونا چاہیے, اتنے ہاتھ اٹھانے, ہاتھوں کو اس طرح رکھنا ہے, ہتھیلی, ایک ایک بات اللہ بتا سکتا تھا یا نہیں؟ اونچی اللہ پوری تفصیل بیان فرماتا, اتنی ایک ایک رکن کی پوری ڈیٹیل ہوتی, مگر نہیں ہے. تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جس طرح لوگوں پر کتاب اللہ قرآن کی پیروی حجت اور لازمی ہے, اسی طرح سنت رسول کی پیروی بھی لازم ہے. اب سنیو ایک بات یاد رکھنا, ہر سنت حدیث ہے, ہر سنت مگر ہر حدیث سنت. جو بھی ہم سنت ہے اس کا بیان حدیث میں ملے گا, مگر ہر حدیث کو ہم سنت مانتے, کیونکہ اس میں حکم بعض حضور کی خصوصیات ہے, ان کا کیا کرو گے؟ مثلا حضور فرماتے انی رسول اللہ, بے شک میں اللہ کا رسول ہوں. حدیث ہے, کیا میں اپنے لیے پڑھ سکتا ہوں؟ آپ پڑھ سکتے نہیں, تو پتا چلا اہل سنت کے سوا کہیں گزارا, کامیابی کا کوئی تصور نہیں. سنیں, آپ نے نماز کی بات سنی, میں ابھی تھوڑے نقشے دکھا دوں, پھر انشاءاللہ آپ کو اس کا فیصلہ بھی سناؤں گا. حج دیکھ لے, اہم عبادت, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. ادھر اقیم الصلاۃ کو آپ نے دیکھ لیا, نماز نبی کے بغیر ہم پڑھ سکتے نہیں. اب ادھر ہے اللہ کے لیے لوگوں پر اس کے گھر کا حج ہے, جو استطاعت رکھتے ہیں, طاقت رکھتے ہیں جانے کی وہاں. قرآن میں حج کا حکم ہے. یا اللہ تو نے قرآن میں نہیں بتایا ہر سال کرنا ہے, یا سال میں ایک بار کرنا ہے, یا 2 بار کرنا ہے, یا زندگی میں ایک بار کرنا ہے, قرآن میں نہیں ہے. اگر نبی نہ بتاتا کہ زندگی میں ایک بار, تو کہیں سے پتا چلتا, ورنہ جب بھی موسم حج کا آتا ہمیں جانا پڑتا. ایک ابھی حج کے بارے میں اور باتیں سنیں. قرآن کہتا ہے الحج اشہر معلومات, حج کے مہینے معلوم ہیں, چند ہیں اور معلوم ہیں. قرآن سے کون نام بتائے ان کے؟ قرآن میں سب کچھ ہے, میرے آپ کے لیے نہیں, جس پر اترا ہے اس کے لیے ہے. اللہ فرماتا الحج اشہر معلومات, حج کے چند مہینے ہیں معلوم ہے. نام بتاؤ اہل قرآن کہلانے والوں, ذرا قرآن سے مجھے ان مہینوں کے نام بتاؤ. کس تاریخ کو کرنا ہے, کتنے دن کرنا ہے, ذرا تفصیل بتاؤ. ہے نہیں. قرآن کہتا ہے فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ, جب تم عرفات سے واپس لوٹو, لیکن یہ نہیں بتاتا کہ کب لوٹو. اللہ ہم سب کو حج کرائے. حج کی 9 تاریخ ہوگی, حج کے مہینے کی 9 تاریخ ہوگی. وہاں پر نماز کا ٹائم ہو جائے گا, مغرب کی نماز کا ٹائم ہو جائے گا, کوئی بھی پڑھتا نظر نہیں آئے گا. اہل قرآن کہلانے والے بھی پڑھ سکتے. کدھر جاؤ گے نبی کا دامن چھوڑ کر؟ قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, بے شک نماز مومنوں پر وقت مقررہ میں, مغرب کا ٹائم غروب آفتاب, عرفات کے میدان میں جس دن حج کا رکن اعظم, کیونکہ عرفات میں ٹھہرنا یہ اگر کسی نے نہیں کیا اس کا حج نہیں ہوتا. وہاں سارے حاجی اسی دن حاجی بنے. مغرب کی وہاں پر ٹائم پورا, سورج غروب ہو جائے گا, کوئی حاجی نماز نہیں پڑھے گا. کوئی دیکھنے والا کہے ابھی ابھی حج کیا اور نماز چھوڑ دی. وہاں سے مزدلفہ آتے ہیں, پیدل آئیں, بس پر آئیں, ٹرک پر آئیں, کسی پر آئیں, رات کے 2 بجے پہنچے, وہاں جا کے پہلے مغرب پھر عشاء پڑھتے ہیں. قضا نہیں ادا پڑھتے ہیں. کیوں؟ ایسا میرے نبی نے کیا ہے. اللہ نبی کے بغیر وہاں اگر تم نے عرفات میں مغرب پڑھ لی, پڑھی بے پڑھی ہو جائے گی, بجائے ثواب کے عتاب ہو جائے گا. ویسا ہی کرنا ہوگا جیسا نبی نے کیا. قرآن کہتا ہے وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ, اللہ کے گھر کا طواف کرو. یا اللہ کس طرح کریں, اینٹی کلاک کریں یا کلاک وائز کریں, کتنے پھیرے لگانے ہیں, درمیان میں کہیں رکنا ہے یا نہیں, مجھے دکھاؤ قرآن میں ہے. اونچی حج کے سارے ارکان عبادات ہیں, سارے
لیکن انسانی عقل کا فتویٰ ان میں نہیں چل سکتا، اس کی تفصیلات پوری قرآن میں نہیں ملتی۔ اللہ نے نبی کو بھیجا، ان کو حج بتا بھی دو، کر کے دکھا بھی دو۔ میرے نبی نے اعلان کیا میں حج پہ جا رہا ہوں، ساری دنیا جمع ہو گئی، آ جاؤ سارے دیکھ لو حج کیسے ہونا ہے۔ اب اسی کا حج ہوگا جو نبی کی ادا پر عمل کرے۔